अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको खुश रखे। जैसा कि आप जानते हैं, माह रबीउल अव्वल का मुबारक महीना चल रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह इसी मुबारक महीने में हमारे और आपके नबी ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत भी इसी माह रबीउल अव्वल में हुई है। और जैसा कि आप बखूबी इस बात से भी वाकिफ हैं कि मुल्क के हालात बद से बदतर चलते जा रहे हैं। नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में आए दिन गुस्ताखी की जा रही है। इस्लाम और मुसलमानों के मुतालिक गलत फहमियाँ फैलाई जा रही है। इसी के पेश नज़र वॉइस ऑफ ह्यूमैनिटी यूट्यूब चैनल इस एक सिलसिले का आगाज करने जा रहा है, बादे बहारा के 20 अय्याम। इस सिलसिले की पहली कड़ी जालना शहर की मशहूर और मारूफ शख्सियत हजरत मौलाना अब्दुल रऊफ खान साहब नदवी, इमाम व खतीब मस्जिद नूर गुले दाऊदी, उस्ताज हदीस व फिक़्ह मदरसा अरबिया फैजुल उलूम चंदन झीरा जालना। तो सबसे पहले हम हजरत का इस्तकबाल करते हैं कि आपने अपने कीमती वक्त को फारिग करके हमें अपना वक्त दिया। तो आइए आज हम हजरत से जानते हैं सीरतुन नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में नौजवानों के लिए क्या पैगाम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि व अला मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। व क़ाल सुब्हानहु व तआला फ़ी मौज़िन आख़र लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसन। व क़ाल सुब्हानहु व तआला फ़ी मौज़िन आख़र लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमल अख़लाक़ औ कमा क़ाल अलैहि सल्लतु वस्सलाम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं तमाम ही जितने सुनने वाले सामीन हज़रात हैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो जल्दी सुने, दरूद शरीफ पढ़ने का मोहब्बत के साथ एहतमाम करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कुल्लमा ज़करहु ज़ाकिरून व सल्लि अला मुहम्मदिन कुल्लमा गफ़िला मिन ज़िक्रिही गाफ़िलून। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। जैसे कि हमारे शोएब साहब का जो यूट्यूब चैनल है, उन्होंने एक मौजू दिया कि मौजूदा दौर में, मौजूदा हालात में नौजवानों के लिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का क्या पैगाम है। हालात बद से बदतर है और बद से बदतर होते हैं, होते चले जाएंगे, लेकिन हालात का रोना रोने से कभी हालात दुरुस्त नहीं होते, बल्कि हालात का तकाजा कुरान ये कहता है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत ये कहती है कि हम अपनी ज़िंदगी को बदल दें, अपने हालात को दुरुस्त कर दें। अल्लाह गैब से तमाम हालात को दुरुस्त कर देगा। आज हर तरफ, हर चौराह पर, हर नुक्कड़ पर, हर होटल में, अखबारात में, आम चैनलों पर सिर्फ हमारी हालात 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 का रोना है। हालात के मदावे का किस तरह होते हैं, कुरान सिर्फ एक आयत नहीं है, कुरान ने एक उसूल दिया है, ज़ाब्ता दिया है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत ने ज़ाब्ता दिया। हालात कितने ख़राब हो, लोग कितने आपके मुखालिफत में हों, लेकिन चंद चीज़ें आप इख्तियार करो, हालात दुरुस्त हो जाएंगे। हिकमत, हिम्मत और अखलाक। कुरान मजीद ने इन हालात को दुरुस्त करने के लिए क्या कहा है कि नेकियों से, अच्छाइयों से, बुराइयों का बदला बुराइयों से देने से कभी हालात दुरुस्त नहीं होते। बुराई के सोच रखने वालों के साथ बुरी सोच रखने से कभी हालात दुरुस्त नहीं होंगे, बल्कि बुरी सोच वालों को अच्छी सोच देना, बुरे जिनकी जिंदगी उनको अच्छी जिंदगी देना और अच्छा सलूकी करने वाले के साथ हुस्न सलूक करना, यह हालात को दुरुस्त करता है। यही आज की जरूरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरे सीरत का खुलासा है। हुजूर ने क्या फरमाया, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मेरी जिंदगी की बुनियाद मोहब्बत है, रास हयाती अल-हुब, कि मेरी जिंदगी की बुनियाद और नबूवत की बुनियाद मोहब्बत है। मोहब्बत कि मोहब्बत को बांटो
تو محبت پیدا ہوتی. قرآن تو صاف کہتے ہیں ہمارے بولے کہ لاتوں کے بھوتے باتوں سے نہیں مانتے, یہ تو اس طرح سے کرنے سے جواب دیتا. قرآن کہتے ہیں ادفع باللتی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوہ کان ولی حمیم. قرآن نے صاف کہا ہے. حضور پاک علیہ السلام کی سیرت آپ دیکھیں کہ صحابہ رضی اللہ کہہ رہے ہیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داغ شہید کر دیں گے, حالات نہیں کہ اللہ وسلم اب بہت ہو گیا ہے, ہم نے بہت برداشت کر لیا, اب تو کم سے کم آپ ہاتھ اٹھا کے ان کے لیے بد دعا کر دیجیے, چلو ہمارے ساتھ ہو تو آپ کے ساتھ بھی بدسلوکی کی گئی ہے, آپ کے بھی دار دنداں شہید کر دیں گے, آپ پر بھی خطرناک حملے ہوئے ہیں. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو ہے ان کو معاف کر, ان کے لیے بد دعا کی, ہاتھ اٹھا دی. نبی علیہ السلام نے ہاتھ اٹھائے اور کہا اللہم اہدی قومی, اللہ ان کو ہدایت ہے, سمجھ نہیں رکھتے. نبی کی سیرت تو پڑھو, نبی کے اخلاق کو پڑھو. یہ زندگی کے سنورنے کا تعلق جن حالات میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, وہ حالات وہاں کے نوجوان, وہاں کی زندگیاں جانوروں سے بدتر تھی. آج تو علمی دور کہلاتا ہے, جانوروں سے بدتر تو نہیں بننا ہے بھی انسان. پھر ہم ان حالات کے لیے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت کو اپنائیں, تو ان وہ حالات میں جس کے بارے میں جہاں کے ہم سنتے رہتے ہیں, بولتے رہتے ہیں کہ کیا حالات و زندگیاں تھی انسانوں کی, کیا تھی کہ انسان کو ان پر حکمرانی کو کرنا نہیں چاہتا تھا. اتنے گئے گزرے لوگ تھے, لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کر دیا کہ کسی ہم کچھ اشعار پڑھتے ہیں, سنتے ہیں کہتے ہیں کہ خود نہ تیرا پر اوروں کے ہادی بن گئے, خود نہ تیرا پر اوروں کے ہادی بن گئے, کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. تو صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت یہ کہ آج کے جتنے حالات ہمارے اوپر ہیں, ان حالات کا حل سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں. کیوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہیں, تمام جہانوں کے, انسانوں کے لیے نہیں, درندوں کے لیے, چرندوں کے لیے, پرندوں کے لیے, سمندر کے لیے, بحر کے لیے, بر کے لیے, ہر ایک کے لیے, اپنوں کے لیے, غیروں کے لیے, اچھوں کے لیے, بروں کے لیے, دشمن کے لیے, دوستوں کے لیے, سب کے لیے حضور پاک علیہ السلام رحمت للعالمین. جب ہماری اللہ وسلم کی ذات رحمت للعالمین ہے, آپ سب کے بھلا چاہتے ہیں, اپنے دشمن کا بھلا چاہتے ہیں. یہ قرآن کا ادفع باللتی احسن. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ نے فرمایا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم کا لفظ استعمال کیا. ہم اس نبی علیہ السلام کے سیرت کے ماننے والے, ہم دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا تھی, دشمن کے ساتھ کیا تھی, دوستوں کے ساتھ کیا تھی. ہمارے نوجوانوں کو سمجھنا چاہیے, سیکھنا چاہیے کہ آج ہمیں کیا زندگی ہم نے اپنائی. ہم نبی کی سیرت کو کتنا پڑھتے اور جانتے ہیں. ہم دیکھیں گے ہم کرکٹروں کو, ہم مصیبت یہ ہے کہ مسلمان بچوں سے پوچھا آپ کے آئیڈیل کیا ہے, ان کو غیروں کے نام آئے گی. کوئی نہیں کہا میرے لیے ابوبکر آئیڈیل ہے, میرا ابو ہریرہ آئیڈیل ہے, لہتوا آئیڈیل ہے, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. ہماری لڑکیوں سے پوچھے آپ کے لیے آئیڈیل لائف کون ہے, کوئی حضرت عائشہ کا نام لے گا, کوئی حضرت خدیجہ کا نام لے گا, کوئی زینب کا, کلثوم کا نام لے گا, کوئی ام ایمن کا, کوئی نام لے گا یہ صحابیہ کا. ان کی آئیڈیل نمونہ, ان کے بال اور ان کے چال, نوجوان ہو کہ نوجوان لڑکیاں ہوں, ان کے چال اور بال, ان کے حال اور ڈھال, سب کچھ جو ملیں گے ان لوگوں کے طریقے ملیں گے جو نبی کے دشمن ہیں, اسلام کے دشمن ہیں. پھر ہم رونا کیوں رو رہے ہیں, ہم تو چال ان کی چل رہے ہیں جو اسلام کو مٹانا چاہتے ہیں, ساتھ ان کا دے رہے ہیں جو ہم اسلام کو ختم کرنا چاہتے ہیں, اور پھر کہتے ہیں کہ حالات درست ہو جائے. یہ تو ہماری اپنی غفلت اور شیطان پہ ہے کہ خود جیسے کسی شاعر نے کہا ہے نا, الٹی ہی چال چلتے ہیں دیوانے گانے عشق, آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے. کہ ہم حقیقت کے سوچنے کے لیے, حقیقت کو سوچنے کے لیے. آج ہمارا بچہ یہ نعرہ لگاتا ہے کہ نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے. اگر ہم اس کے سر کی طرف دیکھیں, اس کے سر کی طرف دیکھیں تو اس کا سر نبی کے دشمن جیسا نظر آئے. شعور, احساس ہمارے پاس سے ختم ہو گیا ہے, صرف زبانی جمع خرچ ہم پہ چلے. صحابہ رضی اللہ کی زندگی آپ دیکھیں کیسی زندگیاں تھی. وہ لوگوں کو دیکھ کر نہیں چلتے تھے, ہم تو لوگوں کو آئیڈیل بنا کر چلتے ہیں. میں آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ قمیص پہنا. قمیص کیسی زندگی تھی, تو ان کی جو قمیص تھی اس کی جو آستین تھی وہ ہاتھ سے باہر آ گئی. تو آپ نے اپنے بیٹے عبداللہ سے فرمایا عبداللہ چھری لاؤ, میں اپنے آستین کو کاٹ. حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا ابا جان قینچی موجود ہے, قینچی سے کاٹ لی. آپ بتائیے عقل مندی کا تقاضا کیا ہے, کپڑا کس سے کاٹا جاتا ہے, قینچی سے, چھری سے. سب کہیں گے قینچی سے کاٹا جاتا ہے. کوئی قینچی موجود ہو اور چھری سے کاٹے تو لوگ کہیں کہ نادان انسان, اس کو عقل نہیں ہے, اناج نہیں کھاتا ہے. لیکن صحابہ کی محبت اور چال چلن کیا تھی, وہ ہم کو سیکھنے کی چیز ہے. کہ صحابہ کیوں قرآن نے کہا کہ آمنوں کا کہ تم اپنی محبت کا پیمانہ, اپنی محبت کو میں صحابہ جیسے بناؤ, تب تم عاشق رسول بنو گے, صرف زبانی دعوے سے نہیں بن سکتے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ بیٹا نہیں, قینچی نہیں, چھری لا کر دے.
फिर आपने कहा बेटा मैंने एक मर्तबा देखा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमीज पहना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमीज की जो आस्तीन से बड़ी हो गई वो उंगलियों से हाथ से बाहर चली गई, आपने छुरी ली उसको काट दिया, उसको काट दिया। मैंने अपने नबी को छुरी से काटते हुए देखा है, इसलिए उमर छुरी से काटेगा कैंची से नहीं। ये जिंदगी थी, यह भी नमूना था कि कैसी उनकी जिंदगी थी कि सहाबा जैसे अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को करते देखते थे वैसे ही क्या करते थे। आज हम जैसे दुनिया के क्रिकेटरों को, फिल्म स्टारों को देख रहे हैं, उनके कपड़ों को, उनके चेहरों को देख रहे हैं, वैसे स्टाइल बना रहे हैं, किस इनकलाब आएगा। हमारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी इनकलाबी जिंदगी, वो घरों के लिए, माशरे के लिए, मुल्क के लिए, सबके लिए, लेकिन हमने उस इनकलाबी जिंदगी को नहीं सीखा है, न उसको समझा है, न पढ़ा है। हमने तो गैरों को अपने लिए तकलीद का जरिया बना दिया है। नबी को छोड़कर दावे ने अल्लाह ताला कल कुरान कल आखिरत में अल्लाह ताला नबी को उसवा देखेगा कि लक़द कान लकुम उस्वतुन हसना हसना। हर हमारे जितने नौजवान हैं, जितने नौजवान लड़कियां हैं, सारे काज एक ये बना है कि मेरी जिंदगी खूबसूरत जिंदगी बन जाए। मैं अब उसके तरफ आ रहा हूँ, लेकिन उससे पहले एक सहाबी का वाक़या। सहाबा कैसे थे? तो उमर रज़ी अल्लाह तआला ने ये नहीं देखा है कि लोग क्या कहेंगे, ये देखा है कि मैंने नबी ने कैसे किया था। तो बेटे से कहा बेटा मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैंची से नहीं छुरी से काटते देखा, इसी उमर छुरी से नहीं, छुरी से काटेगा कैंची से नहीं। क्यों हम तो ये देखते हैं कि लोग क्या कहेंगे, शादी के बच्चे मसले रस्म तो करना पड़े, लोग क्या कहेंगे। आज यही चीज है जिसने हमारे अंदर से हुजूर की मोहब्बत को, सुन्नतों को खत्म करके रसूमात और खुराफात पे ले आया है। अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को इख्तियार कर ले, दुनिया के तमाम इंसान हमारे ताबे हो जाए, चरिंद ताबे हो जाए, परिंद ताबे हो जाए, जितने दुनिया के हैं। इसलिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का पहलू ये रहमतुल आलमीन है, और हमदर्दी के सामने, रहमत के सामने हर एक झुकता है, हर एक उसको मुखालिफ भी और मुआफिक भी उसको सलाम करता है। अगर आज हम उस सीरत को अपना लेते तो लोग कहते हैं कितने अच्छे इंसान। आज हमने उस सीरत को छोड़ दिया है। तो मेरे नौजवानों से चंद बातें मुझे अर्ज करनी इस मौके से, इस वॉइस ऑफ ह्यूमैनिटी चैनल के जरिए से, कि आप इस हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को, सीरत को हर एक तक पहुंचाएं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी सीरत है। तो सीरत के बहुत से पहलू हो सकते हैं, मैं सिर्फ समरी करके, कुछ खुलासा करके आपको, नौजवानों को खास तौर से, कि अपने किरदार को, अब सबसे बड़ी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी सबसे बड़ा मौजूदा और सबसे बड़ी दलील और सबसे बड़ा जो है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुनिया के अंदर इनकलाब के लिए जो चीज पेश की है, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने किरदार को, कैरेक्टर को पैदा किया। सबसे बड़ी दलील, सबसे बड़ा डॉक्यूमेंट्स आपने जो पेश किया है इंसानों के सामने, अपनी जिंदगी को पेश किया। क्या यही हमारे नमूना है? जैसे अल्लामा इकबाल ने कहा था, ला इलाह के वारिस बाकी नहीं है तुझमें गुफ्तार, ला इलाह के वारिस बाकी नहीं है तुझमें गुफ्तार दिल बराना, किरदार काहिराना, तेरी निगाह से दिल सीनों में कांपते थे, खोया गया है जो तेरा जज्बे कलंदराना। के अंदर का जज्बात हमारे बदल गए, हमारी सोच बदल गई, हमारे शौक बदल गए। हमको ऐसे नौजवान नहीं मिलेगा जिसको सुन्नतों का शौक हो, जिसको तस्बीह का शौक हो, जिसको जन्नत का शौक हो। हमें अगर मिलेंगे नौजवान तो मैंने सहाबा को देखो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबे को देखो, किसी को जान का शौक है, किसी जन्नत का शौक है, हमदर्दी का शौक है, गरीबों के साथ हर एक के शौक वो शौक थे जिससे इनकलाब आता है, जिससे दुनिया और आखिरत अच्छी बनती है। हमारे तमाम शौक, आज कोई ऐसा नौजवान नहीं मिलेगा, दावे और नारे लगाने वाले तो बहुत मिल जाएंगे, लेकिन ऐसा कोई शौक नहीं मिलेगा जिसको सुन्नतों का शौक हो, जिसको खैर खाई का शौक हो, जिसको जन्नत का शौक हो, जिसको कुरान की तिलावत का शौक हो, जिसको इल्म का शौक हो, जिसको सीरत के पढ़ने का शौक हो। ऐसे शौक नहीं मिलेंगे। जिसको लोगों के साथ हमदर्दी, लोग तो हक बात पहुंचाने का, ऐसा आपको नहीं मिलेगा। किसी को क्रिकेट का शौक, आज तो खाने पीने का शौक, ये हमारा मामूल बन गया है। हमारे शौक बदल गए, हमारी सोच बदल गई। जब शौक और सोच बदल जाती है तो हमारी जिल्लत के, इज्जत के बजाय हम जिल्लत की तरफ आते, ऊंचाई के बजाय पस्ती की तरफ आते। क्यों पस्ती में चले गए? कि हमारे शौक, हमारे ज़ौक़, हमारी सोच ये सब बदल गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले इंसानों की सोच को बदला, इंसानों के शौक को बदला। सहाबा के शौक थे अंदर, उनके अंदर रात भर जागने का शौक था, लड़ने का शौक था। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे बड़ी चीजें बनाई, सबसे बड़ी चीज हमें नबी की सीरत से पता चलता है कि आपने शौक को बदला। उनका शौक था दूसरों जुल्म सितम का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको, उसी शौक को पैदा किया जन्नत के लिए, हक के सरबंदी के लिए, हक के लिए जान देने के लिए, मजलूमों की मदद के लिए शौक को तरफ उसको मोड़ दिया। उनका शौक था रात भर गाने का, नाचने का। वही शौक आज हमारा बन गया है, गाने का, नाचने का,
ٹیوب کا وہ پتہ نہیں کس چینلوں کو دیکھنے کا اور رات بھر اللہ فرمانی میں اللہ تعالیٰ کے حکم میں یہ رات گزارنے کا. جب ان کے شوق تھا رات رات ناچنے اور گانے کا, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو ان کے شوق کو بدل دیا, ان کے شوق کو بدل دیا. اور وہی روز وہی لوگ جو رات بھر گانے میں تھے وہ آج اللہ کے سامنے تلاوت میں, تہجد میں, ذکر میں. قرآن کہہ رہا ہے تتجافى جنوبهم عن المضاجع, ان کے پہلو بستروں سے الگ ہے. کہاں ہے؟ تراهم ركعا سجدا يبتغون فضل الله رضوان. یہ شوق تھا ان کا, شوق تھا ظلم زیادتی کا, ناانصافی کا, حق تلفی کا. اس حق کے لیے ہمدردی کے بجائے ظلم زیادتی. قرآن کہتا ہے محمد رسول اللہ بدل دیا اپنے شوق, اس سوچ کو. محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا. کیا لخو ان کے شوق تھا فخر کے ساتھ چلنا, ظلم زیادتی کے ساتھ چلنا لوگوں پر. قرآن کا یمشون علی الارض وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ السَّلَامَ, جو ایک گھٹ پانی پر تیرے اٹھنے میرے پہلے سے پی لیا اس پر لڑائی کرتے تھے. قرآن کہتا ہے یمشون علی الارض وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا السَّلَامَ وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ رَبَّهُمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. اور قرآن کی تفسیر کر رہا ہے, قرآن کی تعبیرات کو بیان کر رہا ہے, قرآن کے سوچ اور چال ڈھال کو بیان کر رہا ہے. یہ کیسی چال تھی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑی چیز کی ہے. اس لیے ہمارے نبی کا سیرت کا سب سے بڑا پیغام اپنے کردار کو, اپنی سوچ کو بدل دے. دنیا میں سوچ کے بدلنے سے پوری دنیا تبدیل ہو جاتی ہے, سوچ کے صحیح ہونے سے پوری دنیا سوچ ہو جاتی ہے. آج ہم یہ نہ سوچے لوگ مگر میں ٹھیک ہوں, سب ٹھیک ہے, میں خراب ہوں اسی لوگ خراب ہے. ہماری سوچ بنی میں تو اچھا ہوں سبھی خراب ہے. حضور پاک علیہ السلام کی زندگی دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچ دیا کہ نہیں بھائی میں اچھا نہیں تو اچھا ہے, میں اچھا نہیں تم بہتر ہو. یہ سوچ جب دیا ہے تو کتنی اچھی بات ہے. آج ہمارا دیکھیے ہمارا یہ تو بات لمبی ہوتی چلی, اسی میں عرض کر رہا ہوں میرے نوجوانوں سے کہ اپنی زندگی کی. تو میں اس موضوع پر آ رہا ہوں پھر انشاءاللہ بات وقت کیونکہ وقت تھوڑا دیا گیا ہے اس کے اپنی بات کو سمیٹ دوں. اللہ کے صاحب آج کا ہمارا ہر نوجوان چاہتا ہے انقلاب آ جائے, وہ چاہتا ہے اسلام سربلند ہو جائے, وہ چاہتا ہے کہ اس کی زندگی خوبصورت اور پاکیزہ بن جائے, اس کے دل اعزاز اکرام ہو, سب اس کو سلام کرے. حضور پاک علیہ السلام نے کچھ اعمال بتائے ہیں, ان اعمال کو اختیار کرو گے تو دنیا بھی بنے گی آخرت بنے گی. کیونکہ حضور پاک علیہ السلام جو زندگی لے کر آئے پوری دنیا میں چیزوں کے خوبصورت کیسی بن جائے اس کے لیے بڑے بڑے کالج اسکول سب آپ کو ملیں گے, لیکن انسان کی زندگی خوبصورت مل جائے اس کا علم سوائے سیرت کے, سوائے قرآن کے, سوائے نبیوں کی زندگی کے آپ کو کہیں نہیں ملے گا. دنیا میں جتنی بھی چیزوں کو خوبصورت بنانے کے کالجز ہے, یونیورسٹیز ہے, سب ہے. زندگی خوبصورت کیسے بنے, زندگی خوبصورت کیسے بنے, اس کے لیے کچھ نہیں. اس کے صرف مدارس مکاتب یہ دینی ادارے ہیں, یہ بتاتے ہیں کہ زندگی انسان کی زندگی سیرت کے روشنی میں, قرآن کے روشنی میں کہ انسان کی زندگی خوبصورت کیسے. آج کا ہر نوجوان خوبصورت بننا چاہتا ہے, آج کا نوجوان اپڈیٹ بننا چاہتا ہے, آج کا ہر نوجوان اپنے آپ کو معزز اور مکرم بنانا چاہتا ہے. اس کے احساس اور اپنا جو ہے تو وہ ہول بنانا چاہتا ہے. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اعمال بتائے, ان اعمال کو ہم اختیار کریں گے ہماری زندگی خوبصورت بنے گی, اس دنیا ملک خوبصورت بنے گا. یہاں کی جو ہوائیں اور فضائیں مقدر ہو چکی ہیں, گدلی اور گندی ہو چکی ہیں, یہاں کی جو سوچ ہے اس سوچ کو بدلنے کے لیے ہمیں کچھ اعمال کو اختیار کرنا پڑے گا سیرت کے روشنی میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت تو بہت ہے. علامہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ہم بیان نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ جیسی ہستی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بیان کرنے کے لیے 23 سال لگے. 23 سال لگے کہ 23 سال قرآن حضور کی پوری سیرت قرآن ہے. 23 سال لگے. ہم تو 23,000 سال میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو, آپ کے کردار کو, کریکٹر کو بیان نہیں کر سکتے. لامحدود زندگی, بہت لمبی زندگی ہے. تو کچھ خلاصے ایسی چند باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میں آپ اور ہمارا ہر نوجوان اگر اختیار کر لے تو زندگی ہمارا ملک بھی پھر سے یہ سنور جائے گا, یہ امن کا گہوارہ بن جائے گا. یہاں کی جتنی فضائیں اور جو کوششیں ہو رہی ہیں بھائی چارگی کو ختم کر کے نفرت کے ختم کرنے کی, نفرت سے ختم نہیں ہوتی, نفرت محبت سے ختم ہوتی. یہ نبی کی سیرت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بعثت کا مقصد جو بتایا وہ مار دھار نہیں بتایا, ظلم زیادتی نہیں بتایا, غلط سوچ نہیں بتایا, بلکہ آپ سے فرما رہے انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق. یہ بنیاد ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کہ اخلاق کے ذریعے سے دنیا کے اندر امن و سکون, عدل و انصاف قائم کرنے کے لیے, نفرت کو ختم کرنے کے لیے اس کے لیے کچھ پیغام, کچھ محبت ہے.
تو میں صرف کہ زندگی خوبصورت کیسے بن جائے اور ہمارا خلق کیسے کام جائے، ہماری دنیا بھی اچھی بن جائے، آخرت بھی اچھی بن جائے۔ اس لیے اعمال کو، اسے کہ عمل کے اندر تاثیر ہوتی ہے جو سنت سے میل کھاتا ہو، جو قرآن حدیث سے میل کھاتا ہو۔ ایسا عمل جو سنت حدیث سے میل نہیں کھاتا، ہم اس کو بڑے تم و تراق سے کر لیتے ہیں، بڑے تسک احتشام سے کر لیتے ہیں، لیکن اس کے اندر اگر سنت طریقہ نہ ہو، جیسے ہمارے بچے فیل لگاتے ہیں، نماز سے فرار ہو جاتے ہیں۔ اگر عمل صحیح ہوتا تو نہیں ہوتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کو سنوارنے کے لیے آئے، گھروں کو سجانے، گلیوں کو سجانے کے لیے نہیں آئے۔ ہم زندگی کو سنوارنے کے بجائے، اسے قرآن کیا کہتا ہے؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ہم نے نبی کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، ہم نے نبی کو رحمت بنا کر بھیجا ہے، زندگی کو سنوارنے کے لیے بھیجا ہے، چیزوں کو سجانے کے لیے نہیں، گھروں کو سجانے کے لیے، گلیوں کو سجانے کے لیے۔ ہم اپنے زندگی کو، اپنے چہرے کو، اپنے کپڑے کو، اپنے تجارت کو، اپنے لین دین کو، اپنے ملازمت کو نبی کی سیرت سے سنوارنے کے بجائے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد تھا، سیرت کو، زندگی کو، معاملات کو، معاشرات کو، ایمانیت کو، عبادت کو، ہر ایک کو سنوار دے، ہم اس کو سنوارنے کے بجائے ہم گاڑیوں کو سنوار رہے ہیں، گھروں کو سنوار رہے ہیں، گلیوں کو سنوار رہے ہیں، سجا رہے ہیں، زندگی کو نہیں سنوار رہے ہیں۔ قرآن تو صاف کہتا ہے، اس پہلو پر بھی ہم سنجیدگی کے ساتھ غور کریں، دھیان دیں کہ اگر عمل صحیح ہو تو اس کا اثر آتا ہے۔ تو میں آپ کو خلاصتاً پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے، نوجوان صحابہ سے فرمایا کہ اذا كنا فيكم اربع، اگر چار تمہاری چیزیں زندگی میں آ جائے، ما ضرک ما فات، دنیا بھی تمہاری آخرت بھی، اس میں پورا دین بھی، پھر دنیا بھی آگے، پھر تم چین کی بانسی بجا کے سوتے رہو، دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے۔ ہم سب چاہتے ہیں کہ دنیا بھی ہماری بن جائے، آخرت بن جائے۔ میرے نوجوانوں، ہم چاہتے ہیں دنیا بھی بن جائے، آخرت بن جائے۔ تو صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کئی لاکھ حدیث ہے، اس کا خلاصہ، پورے دین کا خلاصہ، لیکن فرائض کے بعد، فرائض کے بعد، فرائض کے بعد، فرائض کو چھوڑ کر نہیں۔ یہ جو حدیث ہے یہ فرائض کے بعد والی حدیث ہے، کہ فرائض کے علاوہ سے، فرائض سے ہٹ کر، وہ تو ضروری ہے، اس کے علاوہ یہ چار باتیں اپنی زندگی کا جو ہے تو اپنے زندگی میں اس کو لا لے۔ آسان ہے، آسان ہے، آج پورے انسانوں کو اس کی ضرورت ہے، ہر گھر کو اس کی ضرورت ہے، ہر گلی کو اس کی ضرورت ہے، ہر ملک کو اس کی ضرورت ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہی سے انقلاب آئے گا، اس صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے دنیا میں چین سکون آئے گا، اس سیرت کے ذریعے سے انصاف قائم ہوگا، اس سیرت کے ذریعے سے ظلم و ستم ختم ہوگا۔ اس کے علاوہ کوئی حل نہیں۔ قیامت تک کے صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، آپ کی سیرت رحمت ہے، رحمت ہے۔ دنیا کی جتنی زحمتیں ان کو ختم کرنے کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی رحمت ہے۔ اس لیے ہم اپنی زندگی میں ان کم سے کم ان چار چیزوں کو کر لیں، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ان چار چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے ہائی لائٹ کیا ہے، قرآن نے ہائی لائٹ کیا ہے، قرآن نے ہائی لائٹ کیا ہے۔ اس لیے ہم بھی اپنی زندگی میں ہائی لائٹ کریں گے۔ جتنے ہمارے مخالف ہیں وہ موافق بن جائیں گے، جتنے ہمارے دشمن ہیں دوست بن جائیں گے، جو ہم کو کہہ رہے بھاگ جاؤ وہ کہ میں یہی رہو۔ یہ حالات بدل جائیں گے جب ہم اپنے آپ کو بدل دیں گے۔ حالات بدل سکتے ہیں جب ہم اپنے آپ کو بدل لیں۔ تو وہ چار باتیں کیا ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا كنا فيك اربع ما ضرك ما فات، چار چیزیں اگر تیرے زندگی میں ہو تو کوئی چیز نہ دنیا میں نقصان نہ آخرت میں، دنیا بھی چین سے، آخرت بھی چین سے۔ میری ہر ماں، میری ہر بہن، میری ہر بیٹی، میری ہر بہو اس کو اپنا لے۔ میرا ہر نوجوان وہ پڑھا لکھا، غیر پڑھا لکھا، شہر کا، دیہاتی، کسی ملک کا، کہیں کا بھی ہو، تو آج ضرورت ہے کہ ساری دنیا کو، سارے انسانوں کو، انسانیت کا جو سب سے بڑا محسن انسانیت ہے، اسی سے انسانیت پر آ سکتی ہے، اسی سے انسانوں میں انقلاب آ سکتا ہے، اسی کی زندگی سے، اسی کے چراغ سے سب کو روشنی، اور اسی کے ہدایت سے سب کو ہدایت مل سکتی ہے، اسی کے نور سے پورے دنیا میں اجالا ہو سکتا ہے، دنیا کے اندھیرے ختم ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ نہیں بچا ہے۔ اب تو ہماری ہر مسلمان کی، ہر کلمہ گو کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کو سوچیں اور کوشش کریں اپنی ذات سے جتنا ہو سکے، اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، کہ حضور نے سب سے بڑی جو چیز اپنے نبوت کی دلیل بنائی ہے، لبثت فیکم ہمارا، اپنے کریکٹر کو بنایا، اپنے کردار کو بنایا، اور کردار وہ ہے کہ وہ جو ہے تو انسانوں کے ان کی جتنے غم ہیں اس کو بھی، جتنے کے اندر کوئی برائی ہے اس کو ختم کر دیتا ہے۔ اس میں چار باتیں کر رہا ہوں، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چار باتیں آپ نے فرمایا مجھ سے لے لو، پھر چین کی بات سے بجاؤ، دنیا بھی تمہاری، آخرت بھی تمہاری، لیکن فرائض کے بعد پہلے آپ نے فرمایا صدق و حدیث، سچ بولنا۔ آج ہر ایک جھوٹ بولا، آپ کو نمازی بہت ملے گے، دیندار بہت ملے گے، سچ ہزاروں میں نہیں ملے گے، بلکہ آج تو تہجد پڑھنے سے بڑی بات سچ کا بولنا ہے۔ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھو، جوانی کی زندگی میں دو چیزوں کو
पूरे अल्लाह ताला ने कुरान ने हाईलाइट किया, पूरे अरबों ने हाईलाइट किया, और उसी से तमाम जमाने के सबसे जालिम, सबसे खूंखार दरिंदे वो आप वसल्लम की सीरत को देखकर मुतासिर। उन्होंने कहा कि आप सादिक और अमीन है। क्या कहा? सादिक और अमीन है। सदाकत ये अलामत नबुवत है, सिफत नबुवत है। अलामत सिफत से बड़ी होती, अलामत नबुवत है सदाकत। अल्लाह ताला की जात भी किसके साथ है? झूठे बन जाएंगे तो अल्लाह ताला हमारा साथ देगा। हम नमाज पढ़े, रोजा के, सदका करें, झूठे बन जाए, अल्लाह का हमारा साथ देने का कोई वादा नहीं। इन्नल्लाह मअस सादिकीन, कुरान कहता है कुनु मअस सादिकीन, सच्चों के साथ रहो, सच्चों के साथ रहो, सच बनो। आज पूरी दुनिया में झूठ है, झूठ फैला हुआ है, जिसकी वजह से इंसान परेशान है, दुश्मन बना हुआ है। झूठ इंसानों को दुश्मन बना देता है, सच इंसान को, हुजूर पाक अलैहिस्सलातु फरमाया असद युंजी वल किज़्बु युहलिक, सच तो इंसान को नजात देता है, झूठ तबाह बर्बाद करता है। पहली चीज हमारे नौजवान अपनी जिंदगी में सच को इख्तियार करें। अल्लाह सच्चों के साथ है, सच्चे से इनकलाब आता है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवानी के जमाने में दो चीजों को खास तौर से इख्तियार किया, सच को, अमानतदारी को, अमानतदारी को इख्तियार किया है। इसलिए कि आज की जो मोबाइल है इसने हमको झूठा बना दिया। हमारा कोई दोस्त हमसे पूछता है आप कहाँ हैं, हम लश्कर में होते बोलते मुस्तगर पर है। हमारा दोस्त पूछता है भाई कहाँ पर है, आप जो तो टोल नाके पर होते हैं और बोलते मैं चौक लीवर है। मतलब मोबाइल ने हम सब में से हर एक को झूठा बना दिया है, इससे झूठा बना दिया है। झूठों पर अल्लाह की मदद का कोई वादा नहीं है। इसे हुजूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने चार बातें ले लो, सिद्क़ हदीस है, सच बोलना, झूठ मत बोलना। अल्लाह के वसल्लम से पूछा गया कि आपका उम्मती बखील हो सकता है? कहाँ हो सकता है? बुज़दिल हो सकता है? कहाँ हो सकता है? हुजूर ने फरमाया हो सकता है। फिर आपसे पूछा गया क्या आपका उम्मती झूठा हो सकता है? हुजूर ने फरमाया नहीं। अगर वो मुझसे निस्बत रखता है, मुझसे निस्बत को जाहिर करता है, वो झूठ कभी नहीं बोलेगा। आज हमारा हर नौजवान झूठ बोल रहा है, झूठ बोल रहा है। अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो यहाँ तक फरमाया वो नौजवान जो मजाक में भी झूठ बोलना छोड़ दे, उसके लिए जन्नत के बीचों बीच मैं उससे घर दिलाने का वादा करता हूँ, जन्नत के बीचों बीच, जन्नत के अतराफ में। इसलिए एक चीज हम हमारे नौजवानों से दरखास्त है, सच को इख्तियार करें। हमारे नबी की पहली सिफत, हमारे नबी की पहली अलामत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे हाईलाइट चीज जो कुरान ने भी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है वो सदाकत है, सदाकत। और अगर हम इसी चीज को ले ले तो अल्लामा इकबाल का शेर सादिक आता है, सबक पर फिर सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का। हम चाहते दुनिया में इनकलाब आए, पूरे इंसान हमारे ज़ेरे नगे आ जाए, हर जगह खिलाफत जिंदा हो। क्या कहते अल्लामा इकबाल, सबक पर फिर सदाकत का, अदालत का, शुजाअत का, लिया जाएगा काम उससे दुनिया की